निशां को देख कर इनकार कब तक पेश जाएगा। अरे एक और झूठों पर कयामत आने वाली है। अब जनाब जो जहां पे इबारत 564 और 565 की है, शाह साहब से मैं ये सवाल पूछना चाहता हूँ। शाह साहब, अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर अब आप लोगों को ये बताएं कि मिर्जा साहब ने जहां पे ये इबारत शुरू की है, तो क्या मिर्जा साहब ये हकीकतन एक बात बयान कर रहे हैं कि उन्होंने वाकई हकीकी तौर पर उन्होंने ये सब कुछ किया, या अपने ख्वाब या कशफ की बात कर रहे हैं? अब आपने अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर ये जवाब दें, क्या ये मिर्जा साहब का ख्वाब या कशफ है, या हकीकी तौर पर मिर्जा साहब यहाँ लिख रहे हैं कि मैंने हकीकतन ये सब कुछ बनाया? जज़ाकल्लाह। जी जनाब शाह साहब, मैं तो आपको कह रहा हूँ सफ़ा 565 के ऊपर आपने जंप लगा दिया। ये जरा आप ये भी बता दें, सफ़ा 564 पर अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर आप ये बताएं कि मिर्जा साहब ने इस सफ़ा के ऊपर ये जो बयान किया, ये एक लंबी बात, ये मिर्जा साहब ने हकीकतन वहां पे ये लिखा हुआ है कि मैंने बनाई, या अपना ख्वाब या कश्फ बयान कर रहे हैं वहां पे? अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर आपने जवाब देना है। जज़ाकल्लाह। ये नाज़रीन, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, इसलिए कि कश्फ और ख्वाब की ताबीर की जाती है, उसको हकीकत पे मामूल नहीं किया जाता। ये मौलवी भी जानते हैं, लेकिन जब हमारी बात आए तो ये डंडियां मारते हैं, झूठ बोलते हैं, किस्ब बयानी से काम लेते हैं। पहली बात तो ये है कि जनाब मैं आपको उसूल मुनाजरा थोड़े से समझा दूं। हर चीज हमें ही बतानी पड़ती है, आप लोगों को आती जाती खेर नहीं होती, उठ के आ जाते हैं मुनाजरे करने। ये हवाला जात की जो तरसील होती है वो मुनाजरीन दिया करते हैं, ठीक है जी। वो मुनाजिर का काम होता है हवाला जात देना, ये मुआमिन मुनाजिर जो होता है वो हवाला जात नहीं दिया करता। आप ये काशिफ साहब ने अभी हवाला लगाया है, इनको कहें, इनको चाहिए था कि याया साहब को ये जनाब रेफरेंस ये देते और याया साहब मुझे पेश करते। यार आप लोगों को जनाब कोई तरीका और सलीका आता है मुनाजरे का? बड़े शौक होते हैं आपको मुनाजरे करने के, लेकिन आपको तरीका और सलीका आता नहीं होता, असूल मुनाजरा आपको पता नहीं होते, आके उठ जाते हैं मुनाजरे करने के लिए आप। बहरहाल याया साहब आपने मेरी बात का जवाब नहीं दिया। मिर्जा कादियानी ने जो आसमानों और जमीनों को बनाया था, और मुझे बताएं कि ये खुदा का काम होता है या खुदा के बंदों का काम होता है? इसके बारे में आपने मुझे नहीं बताया। आप जो कह रहे हैं वाजे तौर पे इबारत चाहिए, वाजे तौर पे इबारत है, वो भी हम आपको देंगे, लेकिन कम से कम इस कम। जी नाजरीन, नोट कर लिया आपने? यानी ये मौलवी साहब यहाँ पे मान के हैं कि ये इबारत वाज़े तौर पे इबारत नहीं है, कहते हैं देंगे। और आगे देखिएगा जितनी ये बातें देते हैं, इन्होंने कोई एक इबारत भी नहीं दी जिसमें वाज़े तौर पे इस तरह की बात लिखी हो। ये भी झूठ बोल गए हैं कि देंगे, लेकिन कम अज कम फिल वक्त ये नोट करें कि इस इबारत के बारे में ये मौलवी साहब मान गए हैं कि ये इबारत वाज़े नहीं है। और बाबा अगर वाज़े इबारत नहीं है तो पेश ही क्यों किया है? बेइज्जत होने के लिए पेश की थी? फिर मुझे जवाब चाहिए, इसके जवाब देंगे तो फिर आगे बात बढ़ेगी। जी डॉक्टर याया साहब आप कह रहे हैं कि जनाब ये ख्वाब है, और ये ख्वाब कहाँ से शुरू हो रहा है? वो इबारत जरा पढ़ दें अरबी की। अरबी तो आपकी जाने बला खे नहीं आती, आपको आपने अरबी पढ़नी है। बहरहाल वो अरबी इबारत पढ़ें जरा, और उसका तर्जुमा भी करें कहाँ से अरबी इबारत शुरू हो रही है। आप कह रहे हैं ये इबारत जनाब 64 से शुरू हो रही है। मैं ये कहता हूं कि ये 564 से नहीं, 563 से भी नहीं, बल्कि ये 364 से शुरू हो रही है। 364 सफ़े 200 सफ़े पीछे चले जाएं, वहां से ये इबारत शुरू हो रही है। ये अरबी इबारत 200 सफ़ात पीछे से शुरू हो रही है। ये नाज़रीन, ये मौलवी है ना, ये जानबूझ के इन्होंने अवाम को बेवकूफ़ बनाने के लिए अरबी का चक्कर चलाते हैं।
اب اس دفعہ بھی انہوں نے چکر چلانے کی کوشش کی. اب دیکھیں گے آگے یہ بھی یہ کوشش کریں گے, لیکن ان کی الحمدللہ ایک نہیں چلی, اس لیے کہ اللہ کے جو پیارا معمور حضرت مرزا صاحب نے اپنے اس کشف کا اردو ترجمہ خود ہی کیا ہوا ہے. تو مجھے تو عربی کی ضرورت ہی نہیں پڑی, لیکن یہ مولوی جان بوجھ کے اپنی طرف سے ایک چال چلنے کی کوشش کر رہا تھا, شیطانی چال. جی یہ تو آپ نے جواب دینا نا کہ جناب یہ جو ہے نا کشفی بات ہے یا حقیقی بات ہے, منامی بات ہے, کون سی بات ہے, یہ بتا. عبارت پڑھے, عبارت یہاں تو عبارت چلے گی بھیا, عبارت آپ کی آڈیو نہیں چلے گی. اور یہ بونگیاں شونگیاں ادھر نہ مارے, مجھے عربی عبارت پڑھ کے سنائیں. ابھی پتہ چلتا ہے آپ کتنے پانی میں ہیں. ڈاکٹر صاحب بڑے مناظرے کرتے ہیں, عربی عبارت پڑھیں, مجھے بتائیں, اس کا ترجمہ بھی کریں. یہ دیکھیں عربی عبارت پڑھیں اور ساتھ ترجمہ بھی کریں, اور اس جاہل کو اتنا ہی نہیں پتا کہ اس عبارت کا ترجمہ مرزا صاحب نے خود کیا ہوا ہے. الحمدللہ. جی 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 شاہ صاحب الحمدللہ. اب آپ کی قسمت خراب, اب آپ کی قسمت خراب. وہ قسمت اس طرح سے خراب ناظرین سارے گروپ والے سن لیں کہ یہ جو عبارت ہے صفحہ نمبر آئینہ کمالات اسلام صفحہ نمبر 564 اور 565, اس کا اردو ترجمہ مرزا صاحب نے خود کیا ہوا ہے. روحانی خزائن جلد 13 صفحہ 103 سے اس کا اردو ترجمہ شروع ہوتا ہے. اس لیے شاہ صاحب جزاک اللہ, آپ نے بڑی اپنی طرف سے یہ ایک وہ مارا تھا کہ عربی میں اس کو کہہ دوں گا, مجھے عربی پڑھنے کی ضرورت ہے ہی نہیں, مرزا صاحب نے خود اس کا اردو ترجمہ کیا ہوا ہے. تو آپ کا وہ جو تھا بول آپ نے پھینکی تھی میری طرف, وہ واپس آپ کی کوٹ میں میرے پاس اردو ترجمہ موجود ہے, اور اسی جگہ اسی کشف کا موجود ہے اور اسی صفحہ کا موجود ہے جو مرزا صاحب نے خود کیا ہوا ہے. مجھے تو ضرورت ہی نہیں عربی کی. جزاک اللہ. پھنس گئے نا اب. جی ناظرین یہ پڑھ لیں. مرزا صاحب لکھتے ہیں, اور پھر ایک اور کشف ہے جو آئینہ کمالات اسلام صفحہ 564-565 میں مدت سے چھپ چکا ہے, اس کو بعین ہی ذیل میں درج کرتا ہوں. وہ یہ ہے ترجمہ, یعنی مرزا صاحب نے خود اس کشف کا ترجمہ کیا ہوا ہے اور واضح کیا ہوا ہے کہ یہ ایک کشف ہے, ایک کشف ہے جس کو انہوں نے یہاں پہ بیان کیا تھا آئینہ کمالات اسلام میں. تو مولوی صاحب گئے پھنس, انہوں نے لگانی تھی جناب چلاکیاں, لیکن الٹا پھنس گئے. جی تو ناظرین اور شاہ صاحب یہ پڑھ لیں. مرزا صاحب لکھتے ہیں, اور پھر ایک اور کشف ہے جو آئینہ کمالات اسلام صفحہ 564-565 میں مدت سے چھپ چکا ہے. تو جناب دو باتیں واضح ہو گئی. ایک تو یہ کہ مرزا صاحب نے اس عبارت کا خود اردو ترجمہ کیا ہوا ہے, ایک چیز واضح ہوگی, اور دوسری بات یہ واضح ہوگی کہ یہ ایک کشف ہے, اور آپ نے جو یہ تاثر دینے کی کوشش کی کہ گویا حقیقتاً واقعی حقیقت کے طور پر مرزا صاحب نے وہاں پہ جو ہے وہ کائنات بنائی اور زمین بنائی اور یہ بنایا, وہ آپ نے جھوٹ بولا, جھوٹا تاثر دیا. یہ بالکل آپ نے جھوٹ بولا شاہ صاحب جھوٹ بولا آپ نے, پھر جھوٹ بول دیا. اور میں کہہ رہا ہوں عربی عبارت سنائیں, عربی عبارت سنائیں جناب. آپ کم از کم مجھے نشاندہی تو کریں نا جناب. یہ صفحہ 564 جو ہے نا فَإِنَّهُمْ سے شروع ہوتا ہے, ٹھیک ہے جی, اور یہ 565 جو ہے نا یہ قلبی تک ختم ہوتا ہے. کیا یہ سارا کشف ہے؟ اس کے علاوہ کوئی کشف نہیں ہے؟ بتائیے گا ذرا مجھے, وہ عبارت بتائیں, پڑھ کے بتائیں. یہ دیکھیں ناظرین ایز یوزول شاہ جی مولویوں کی طرح ہے اپنی طرف سے بڑیاں چلاکیاں لگا رہے تھے, مگر اللہ تعالیٰ نے ان مولویوں کے منہ پہ کیا میں آپ کہوں کچھ کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے حضرت مرزا صاحب کو یہ توفیق دی کہ آپ علیہ السلام نے اس کشف کا ترجمہ خود ہی باقاعدہ بیان کر کے کہ آئینہ کمالات اسلام کے فلاں صفحے کا جو ترجمہ ہے آپ نے یہ خود لکھا کہ میں بیان ہی بیان کر رہا ہوں. پھر مرزا صاحب نے اس سے اگلے جو 105 صفحہ پہ یہ لمبا کشف لکھنے کے بعد یہ لکھا ہوا ہے, یہ پہلے دوست ہائی لائٹ میں نے کیا ہوا ہے, پھر میری حالت کشف سے الہام کی طرف منتقل ہو گئی.
تو شاہ صاحب یہ سارے کا سارا کشف تھا، یہ جناب آپ نے جھوٹ بولا کہ گویا مرزا صاحب نے حقیقتاً یہ یہاں پہ لکھا تھا. یہ آپ کو میں اب کیا کہوں، آپ جناب یہ عجیب و غریب لوگوں کو جھوٹ بولتے ہیں، صرف جماعت کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں. آپ کو اس بات کی شرم آنی چاہیے. اب میں آپ کو اس کے اوپر ذرا بتائیں گے کہ آپ نے یہ جھوٹ کیوں بولا ہے؟ شاہ صاحب آپ کو بھی نا وہ کہتے ہیں کہ بجائے سے کہ آپ شرمندہ ہوں کہ آپ نے لوگوں کو غلط تاثر دینے کی کوشش کی، آپ نے جناب عجیب و غریب، یعنی کہ بجائے معذرت کرنے کے آپ نے وہاں پہ اب معذرت کر لیں، آپ نے لوگوں سے غلط بیانی کی ہے. اور اب آپ یہ دیکھ لیں یہ کشف جو تھا، مجھے اس کی ساری عبارت جو ہے عربی میں پڑھنے کی ضرورت اس لیے نہیں ہے کہ میں نے اردو میں مرزا صاحب نے خود اس کا ترجمہ کیا ہوا ہے. آپ بری طرح پھنس گئے ہیں، اب آپ بری طرح پھنس گئے ہیں، ٹھیک ہے. اور اب جناب اب میں اسی جگہ پہ شاہ صاحب صفحہ نمبر 566 پہ مرزا صاحب نے آخر پہ جہاں پہ بات ختم کی ہے نا، میں اسی کو آپ یہاں پہ لگانے لگا ہوں تاکہ آپ اور شرمندہ ہوں، لوگوں کو پتہ چلے. آپ تو شرمندہ ہوں گے یا نہیں، لوگوں کو حقیقت حال پتہ چلے. اب ذرا تیار ہو جاؤ. جی ناظرین، تو یہ اب اگلی بات جی شاہ صاحب اب آپ مانگیں گے معذرت لوگوں سے کریں گے کہ آپ نے غلط تاثر دینے کی کوشش کی، آپ نے غلط تاثر دینے کی کوشش کی کہ یہ حقیقتاً گویا مرزا صاحب نے اس طرح کی بات یہاں پہ لکھی ہے جو کہ بالکل صریح جھوٹ ہے. آپ کو معذرت کرنی چاہیے. اچھا جی، اب ڈاکٹر یحییٰ صاحب آپ مجھے بتائیں کہ جناب یہاں تو مرزا صاحب نے کشف کے اندر تو یہ کہہ رہے ہیں کہ لا ادری، میں نہیں جانتا. صفحہ 565 کے اوپر یہ اگر یہ رویا کے اندر یہ چیز دیکھی گئی تھی اور مرزا صاحب تو کہتے ہیں میں نہیں جانتا، لا ادری میں نہیں جانتا، اس سارے واقعے کو مرزا صاحب نے صفحے کے اوپر کیسے لکھ دیا؟ میں آپ سے صرف یہ پوچھتا ہوں، لا ادری میں نہیں جانتا کیا ہوا، لا ادری میں نہیں جانتا. مرزا صاحب کو یہ ساری باتیں یاد کیسے رہ گئیں اور انہوں نے پھر کتابوں کے اندر آئینہ کمالات اسلام کے اندر کیسے لکھ دیا؟ مرزا صاحب تو کہتے ہیں لا ادری میں نہیں جانتا. جب مرزا صاحب نہیں جانتے تھے تو پھر یہ صفحے پر کیسے آ گئی؟ بتائیں. واہ جی واہ، واہ جی واہ، واہ جی واہ مبشر شاہ صاحب، ہاں کیا بات ہے. اب پکڑ کے نا ایک فکرے کو بیٹھ جو لا ادری صفحے پہ کیسے آ گئی؟ بھائی صفحے پہ آئی یا نہ آئی یا تو آپ نے اعتراض کیا نا، آ گئی. اگر نہ آتی تو آپ نے اعتراض نہیں کرنا تھا. ہاں جی، اب یہ بات چھوڑ دیں کیسے آئی. یہ اب آپ نا کسیانی بلی کھمبا نوچے، اب آپ گئے ہیں پھنس. آپ کا خیال تھا کہ یہ عربی جو ہے اس کے اوپر میں کوئی بہت چھلانگے ماروں گا، جس طرح بھی آئی آ گئی. اب آپ نے کر دیا اعتراض، اب اس اعتراض کا میں دے رہا ہوں جواب. اب آپ میری بات کو چینج نہ کریں، اب آپ معذرت کریں کہ آپ نے لوگوں کے سامنے غلط تاثر دینے کی کوشش کی. آپ کو شرمندہ ہونا پڑے گا. اب جی ناظرین یہ دیکھ لیں، میرے پیارے دوستو دیکھ لیں، شاہ صاحب بری طرح پھنس چکے ہیں. انہوں نے جو چکر چلانے کی کوشش کی تھی عربی عبارت کی، اب یہ جناب وہاں پہ اب انہوں نے مجھے سوال مانگا، میں نے اس کا جواب دے دیا کہ یہ کشف ہے، وہاں پہ نہیں آئیں گے. اب یہ ادھر جا رہے ہیں کہ یہ کیوں لکھا، کس طرح لکھ دیا، لا ادری. شاہ صاحب یہ آپ کا مسئلہ نہیں ہے، جو آج کا ٹاپک ہے وہ اس کے اوپر رہے. آپ نے ادھر ادھر نہیں جانا، آپ نے ثابت کرنا ہے کہ مرزا صاحب نے دعویٰ کیا کہ وہ خدا ہیں. اب آپ ادھر ادھر ہی جائیں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ہار گئے ہیں. جی ناظرین، آپ کو پتہ ہے کہ یہ شاہ صاحب ہمیشہ ادھر ادھر جا کے دوڑتے رہتے ہیں، اور آپ دیکھیں گے اس مناظرے میں الحمدللہ میں نے خاص اہتمام کیا اس بات پہ کہ شاہ صاحب ادھر ادھر ٹاپک سے نہ ہٹیں، اور ہر وہ سوال جو شاہ صاحب نے ٹاپک کے علاوہ کیا ہے میں نے ان کو سمپل جواب دیا، یہ ہمارا موضوع نہیں ہے، یہ ہمارا موضوع نہیں ہے. یہ نہیں کہ اس بات کا جواب نہیں تھا میرے پاس، میں دے سکتا تھا، لیکن میں ایک نئی بحث کیوں چھیڑوں، وہ مناظرہ کا حصہ ہی نہیں ہے. مجھے پتا تھا شاہ صاحب چراکیاں لگا رہے ہیں تو میں ان کے فریم میں کیوں آؤں. ڈاکٹر یحییٰ صاحب یہ تو عربی جاننے والے جو ہے نا آپ کے اوپر تمسخر کریں گے، پھپتیاں کسیں گے جب یہ ریکارڈنگ آئے گی سامنے. مجھے بتائیں، لا ادری ایک شخص کہتا ہے کہ مجھے نہیں پتا کیا ہوا تھا، ٹھیک ہے جی، رویا کے اندر کیا ہوا مجھے پتہ ہی نہیں ہے.
अब वो जागता है, वो बंदा कॉपी पेंसिल लेता है, उठ के सफे के ऊपर लिखता है, उसको कैसे वो चीजें सारी याद आ गई, बताएं ना, ये तो मुझे बताएं। ला अदरी, एक बंदा इकरार भी कर रहा है और इनकार भी कर रहा है, ऐसे शख्स को आप क्या कहेंगे? मिर्जा कादियानी को ख्वाब के अंदर जो हुआ था वो तो कह रहे हैं ला अदरी, मैं नहीं जानता, अब वो सफे के ऊपर कैसे लिखी गई ये सारी बातें, इसका जवाब दें मुझे, बड़ी मेहरबानी। नाजरीन, जब तक इन मौलवी साहब के जहन में ये नहीं गया कि इस कश्फ वाली इबारत के ऊपर ये फंस नहीं गए, तब तक इन्होंने इस अरबी इबारत का जो ला अदरी वाला हिस्सा था उसका दुरुस्त तर्जमा किया, और ये वही तर्जमा है जो ये मौलवी साहब की ज़बानी में आपको सुना रहा हूँ। मिर्जा साहब कहते हैं फ़कुन्तु फ़ी हाज़िहिल हालति ला अदरी मा कुन्तु मिन क़ब्ल, कहते हैं कि जनाब मुझ पर एक ऐसी हालत तारी हुई कि मैं नहीं जानता कि इससे पहले मैं क्या था। जी नाज़रीन, सुन लिया, मौलवी साहब खुद यहाँ पे मान रहे हैं कि हजरत मिर्जा साहब ने ये लिखा है कि मेरे पर एक ऐसी हालत तारी हुई कि मैं ये नहीं जानता कि उससे पहले में क्या था, उससे पहले में क्या था। लेकिन इसी मुनाजरा जब मौलवी साहब फंसने लगे तो कहने लगे जनाब के मिर्जा साहब तो कह रहे हैं कि मुझे कश्फ, जब कश्फ पूरा था जो देखा मिर्जा साहब ने, वो सारे का सारा कश्फ ही याद नहीं रहा। यानी कि दोनों में देखें कितना फर्क है। एक शख्स ये लिख रहा है कि जो कश्फ से पहले वाली हालत थी वो मुझे नहीं याद रहा कि क्या हालत थी। ये कह रहे हैं कि कश्फ के अंदर वाली हालत में मुझे याद नहीं रही। वाजिबा मौलवी साहब, क्या बात है, क्या बातें आपकी हैं, शर्म भी नहीं आती झूठ बोलते हुए। अच्छा नाजरीन, अब शाह साहब तो गए फंस। अब मैं आपको ये बताता हूँ कि सफ़ा जो 566 है इसी आईना कमालात इस्लाम का, इसके आखिर पे भी मिर्जा साहब ने बाकायदा ये जो मैंने आपको ये लगाया ना, ये जो आखिरी मैंने लगाया यहाँ पे स्कैन, वला नानी बिहाज़िहिल वाक़िया, इसका जो मिर्जा साहब ने बिल्कुल बताया है। मिर्जा साहब ये कहते हैं कि इस ख्वाब से, ये जो वाक़या हुआ जो ख्वाब में, मैं वहदतुल वजूदियों की तरह ये मानी नहीं लेता कि गोया मैं खुद खुदा हूं। ओ मौलवी साहब, ओ मौलवी साहब, झूठ क्यों बोलते हो? पढ़ो इसको, वला नानी वाली इबारत को पढ़ो, लोगों को बताओ कि वहां पे क्या मिर्जा साहब ने लिखा हुआ है। बताओ लोगों को कि मिर्जा साहब ने क्या लिखा है, तुम झूठे साबित हो गए हो आज। जी जनाब, अल्हम्दुलिल्लाह मौलवी साहब के ऊपर पे दर पे हमले हुए और आप इसका असर देखेंगे। मौलवी साहब बौखलाए हुए आपको नजर आएंगे पूरे इस मुनाजरे में। जी शाह साहब, इसी इबारत पे फंस गए ना, है जी। मिर्जा साहब ने इसी इबारत के आखिर पे जहाँ पे खत्म किया आपने, वहां पे ये लिख दिया है कि मैं इस ख्वाब से मैं हरगिज ये मानी नहीं लेता वहदतुल वजूदियों की तरह कि गोया मैं खुद खुदा हूं। करो इसका इनकार कि मिर्जा साहब ने नहीं लिखा 566 पे, करो इसका इनकार। 2 हल्फन बयान के मिर्जा साहब ने वहां पे ये नहीं लिखा। तो सवाल ये है, जिस इबारत, जिस ख्वाब, जिस कश्फ को मिर्जा साहब ने खुद लिखा और उसके आखिर पे ये लिख दिया कि मैं इसके माने ये नहीं लेता कि गोया मैं खुद खुदा हूं, उसे तुमको किसने, तुम मौलवियों को किसने ये इख्तियार दिया कि मिर्जा साहब की इबारत को गलत मानी पहनाओ? और शर्म करो मौलवी, शर्म करो। जी जनाब, नाज़रीन नोट करें, मैंने क्या आप हल्फन बताओ। अब आगे देखेंगे कि इस मौलवी ने ये बात की कि इस इबारत का ये मानी नहीं है, लेकिन उसने हल्फन नहीं बात की। ये इतना झूठा इंसान है, इतना झूठा ये मौलवी होते हैं। याया साहब मुझे सिर्फ इतना बता दें कि एक शख्स कहता है ला अदरी, मैं उस वाक्य को नहीं जानता, वो ये उधर ही खड़ा है, ला अदरी। आपसे जब उठता है उसके बाद वो किस तरीके से उसको चीजें याद आ जाती हैं। या तो आप ये कहें कि मिर्जा कादियानी ने झूठ बोला था ये ला अदरी वाला, या आप इसको एक्सेप्ट कर लें और ये जब एक्सेप्ट करेंगे ये पूरा वाक्य जो है ना ये साबित हो जाता है और इससे मिर्जा गुलाम कादियानी का दावा खुदाई भी साबित हो जाता है। आपके पास 2 ही रस्ते हैं भाई। अब आप चाहे तो कदम आगे रखें फिर भी फंसते हैं, पीछे रखेंगे फिर भी फंसते हैं। अगर कदम पीछे रखते हैं तो मिर्जा कादियानी झूठा और कज़्ज़ाब होता है, कदम आगे लेके जाते हैं तो मिर्जा कादियानी का दावा खुदाई साबित होता है। आए करें फैसला, ला अदरी का फैसला करें। जी, एक तो ला अदरी का ये गलत तर्जुमा, गलत मफहूम पे ला रहे मौलवी,
اوپر سے خام خواہ کی بڑھ کے مار رہا ہے خام خواہ. استغفراللہ. یہ یحییٰ صاحب جو 566 والی عبارت آپ نے پیش کی ہے ولا نانی والی، اس میں تو واضح طور پہ مرزا صاحب نے لکھا ہوا ہے کہ میں نے خدائی کا ہی دعویٰ کیا ہے. جی ناظرین سن لیں، میں نے کہا تھا حلفاً بیان دو. یہ مولوی اتنا جھوٹا مولوی میں نے کہا تھا حلفاً دو، اور یہ جھوٹ بول رہا ہے کہ اس کا تو مطلب یہ بنتا ہے کہ میں خدا ہوں. یہ سن لیں. یہ یحییٰ صاحب جو 566 والی عبارت آپ نے پیش کی ہے ولا نانی والی، اس میں تو واضح طور پہ مرزا صاحب نے لکھا ہوا ہے کہ میں نے خدائی کا ہی دعویٰ کیا ہے. کریں آپ جھوٹا ثابت کریں، عبارت پڑھیں اور اس کا ترجمہ کریں. وہ تو مرزا صاحب تو لکھتے ہیں. چلیں آ جائیں اس جانب بھی آ جائیں، عربی عبارت اللہ کرے آپ اس بہانے پڑھ دیں. آئیں جی، اس میں تو لکھا ہوا ہے. مرزا صاحب کہتے ہیں نہیں میں خدا ہی ہوں. آئیں. اور شاہ جی یہ ہمارا آج کا موضوع نہیں ہے، آپ موضوع سے پھر گئے ہیں. ہمارا یہ موضوع نہیں ہے کہ مرزا صاحب نے اگر لا ادری لکھا تو وہاں پہ ان کو یاد کیسے آ گیا. میں آپ کو ریمائنڈ کرا رہا ہوں دوسری تیسری دفعہ، ہمارا یہ آج کا موضوع ہے ہی نہیں. آج کا موضوع یہ ہے شاہ صاحب کہ آپ نے یہ کہا کہ مرزا صاحب نے نبوت کے ساتھ ساتھ خدائی کا دعویٰ کیا تھا. موضوع سے ہٹیں گے تو آپ ہار جائیں گے، اور اب آپ دوسری تیسری دفعہ ہٹ رہے ہیں موضوع سے. شاہ صاحب آپ ہار گئے ہیں مناظرہ، موضوع سے ہٹے تو ہار گئے. آپ اپنے موضوع سے ہٹ رہے ہیں. اب آپ تو ہٹ رہے ہیں نا، اب میں ایک اور دلیل لگاتا ہوں یہاں پہ. الحمدللہ الحمدللہ. جی ناظرین، تو یہ مولوی صاحب تو پھنسے ہوئے تھے، اور مجھے بھی پتا تھا کہ انہوں نے کوئی پتہ نہیں کب یہ جو ہے وہ دوڑ لگا دیں. تو میرے پاس جو حوالے جات موجود تھے، میں نے کہا میں کم از کم آپ لوگوں کو دکھانے کے لیے اور اس مولوی کے منہ پہ بھی کم از کم یہ حوالے مار دوں، تاکہ یہ اور وہاں پہ پریشان ہو. اور اس کو یہ جو اس کے بڑے جو لے کے آئے تھے، اس کو جو بڑے اس کے مجاہدین اس کو شیر ببر کی طرح لے کے آئے تھے، جناب ہمارا جناب چیف فلانا آ کے آپ سے مناظرہ کرے گا، اس کو اس کی جو ہے اس کی درگت سب بنتے دیکھیں. ناظرین اب آپ دیکھیں، اندازہ کریں اس مولوی کے وہ جو 15-20 لوگ اس نے وہاں پہ ایڈ کروائے تھے، آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ان کی حالت کیا ہوئی ہوگی اس مناظرے کے درمیان. جب اس مولوی کی اتنی درگت بن رہی ہوگی تو ان کا بس نہیں چلتا ہوگا کہ اس مولوی کو کہیں لے کے دوڑ جائیں. الحمدللہ الحمدللہ. اور مبشر شاہ صاحب کیوں جھوٹ بولتے ہیں یہ ولا نانی بہذہ الواقعہ والی عبادت کے اوپر کیوں جھوٹ بولتے ہیں؟ اور کیوں جھوٹ بولتے ہیں بھائی صاحب؟ یہاں پہ تو مرزا صاحب نے لکھا ہے کہ میں اس کے معنی نہیں لیتا کہ گویا میں خود خدا ہوں. ہیں جی، واہ جی واہ. یہ آپ کو تو لگتا ہے عربی بھی نہیں آتی. چلو مجھے تو نہیں آتی، مجھے لگتا ہے آپ کو بھی نہیں آتی ہے جی. اور اس کی میں تصدیق دیتا ہوں کہ مرزا صاحب نے یہ جو یہاں پہ میں بات کر رہا ہوں وہ بالکل ٹھیک ہے. میں آپ کو ایک اور عبارت یہاں پہ لگا رہا ہوں. کہاں دوڑیں گے شاہ صاحب، کدھر دوڑیں گے آج آپ؟ جی ناظرین، تو اپنی یہ تصدیق کے لیے میں نے یہ ایک اور عبارت لگائی، اور اس کو پھر میں نے آڈیو میں اس کو ایکسپلین کیا. آئیے میں آپ کو وہ آڈیو سناتا ہوں، اس سے پہلے کہ میں اس فراڈیم مولوی کی آڈیو سناؤں. جی جناب شاہ صاحب، یہ اسی کشف کے بارے میں مرزا صاحب نے اپنی کتاب چشمہ مسیحی میں، جو کہ روحانی خزائن کے جلد نمبر 20 اور صفحہ نمبر 375 کے نیچے ایک حاشیہ میں لکھا ہے، ایک دفعہ کشفی رنگ میں نے دیکھا کہ میں نے نئی زمین اور نیا آسمان پیدا کیا، اور پھر میں نے کہا کہ آؤ اب انسان کو پیدا کریں. اس پر نادان مولویوں نے یعنی مبشر شاہ جیسے مولویوں نے شور مچایا کہ دیکھو اب اس شخص نے خدائی کا دعویٰ کیا ہے. حالانکہ اس کشف سے یہ مطلب تھا کہ خدا میرے ہاتھ پر ایک ایسی تبدیلی پیدا کرے گا کہ گویا آسمان اور زمین نئے ہو جائیں گے. ٹھیک ہے جناب، مرزا صاحب نے آپ کو جھٹلا دیا. اب کتنے حوالے مانگو گے اور کتنے حوالے مانگو گے مولوی صاحب؟ جی جناب، تو مولوی صاحب تو ہو گئے ہیں پکے جھوٹے ثابت. دیکھتے ہیں یہ کیا کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب کیا ہو گیا؟ ابھی سے آپ کی پھوک نکل گئی. عبارت پڑے نا عربی. جناب مولوی صاحب کی پھوک نکل گئی یا میری پھوک نکل گئی، اب آپ خود ہی اندازہ لگا دیں. ہاں جی، کی ابھی تک آپ نے عربی عبارت نہیں پڑھی. اچھا یہ بتائیں، اس عبارت کے اندر ایک جملہ ہے، ما نعنی بذالک ما ہوا
मजहबुल हलूलीन। इस इबारत का तर्जुमा क्या है और मुझे बताइएगा कि ये मानानी जो इबारत लिखी है क्या ये दुरुस्त है, ये मुझे ये भी बताइएगा। चले यहाँ जो है ना आपको आज मैंने भिगो के जनाब यहाँ पे 12 अलग अलग लफ्ज़ नहीं बोलता। चले इसका बताएं मुझे क्या ये जुमला दुरुस्त है, और दूसरी बात इसका मतलब क्या है, मानानी भी जाली का मा हुआ मजहबुल हलूलीन। जी जनाब, आप देख लें शाह साहब कैसे अपने टॉपिक से इधर उधर दौड़ रहे हैं। इन्होंने साबित करना था कि मिर्जा साहब ने खुदाई का दावा किया, लेकिन अब ये देखें इधर से जाते हैं, एक बात पकड़ते हैं फिर, लेकिन अपने असल टॉपिक के ऊपर नहीं आ रहे हैं जी। देखें आप क्या कहते हैं डॉक्टर साहब, अभी तक आपने इस ये जो कशफ है सारी ये जो इबारतें आप पेश कर रहे हैं ये सफ़ा 364 और 65 की हैं, ठीक है जी। ये जितनी भी इबारतें मिर्जा कादियानी ने जनाब इसकी तशरीहात की कि मेरी मुराद ये थी, मेरी मुराद ये थी, मेरी मुराद ये थी, मुराद मुराद मुराद, उस ये सारी इमारत गिर जाती है सिर्फ एक लफ्ज के ऊपर। मिर्जा कादियानी कहते हैं लादरी, वो कहते हैं ख्वाब में जो कुछ हुआ था मैं जानता ही नहीं, लेकिन उसको बाद में कैसे याद आ गया, उसने सफा 564 और 565 के ऊपर लिख दिया। बस मुझे इस चीज का जवाब चाहिए, ये आप स्कैन आपके फजूल हो जाती है, ठीक है जी। इस चीज का लादरी का जवाब देते बात खत्म हो जाती है। जी नाज़रीन, देखें मैंने जैसे कि आपको ये किया पहले, ये जो मिर्जा साहब ने लिखा है वो ये नहीं था कि मैं भूल गया हूँ, वो आप सिर्फ ये बयान कर रहे हैं कि जब मैं कशफ के अंदर जब इंसान जाता है तो वो जो हालत थी उसको मैं बयान नहीं कर सकता कैसी हालत थी। और ये शख्स देखें उसको कैसे मानी दे रहा है। और ये आपको जिस बंदे को भी सच्ची ख्वाब आई है या किसी ने कशफ देखा हो उसको पता होगा, इन मौलवियों को तो पता ही नहीं है ना कि जब आप कशफ की हालत में आपकी तरफ जाते हैं, बुजुर्गों ने भी यही लिखा है, तो वो एक और ही कैफियत होती है इंसान की, वो एक नॉर्मल से हटके कैफियत होती है। और उसी कैफियत को बयान करते हुए मिर्जा साहब यहाँ पे बयान कर रहे हैं। उसका ये मैं नहीं कह रहे कि नौजुबिल्ला वो कह रहे हैं कि मुझे भूल गया, ये मौलवी झूठ बोल रहा है यहाँ पे। लेकिन आप नोट करेंगे इस पूरे मुनाजरे के दरमियान, मैं इसको बार बार कह रहा हूँ, ये आज का टॉपिक ही नहीं है, क्योंकि मुझे पता था ये मौलवी टॉपिक से दौड़ने की कोशिश कर रहा है। लाजनाब नाजरीन और दोस्तों, देख लो शाह साहब फिर मौजू से हट गए। इन्होंने ये साबित करना था कि मिर्जा साहब ने नाउजुबिल्लाह ये दावा किया कि वो खुदा हैं। अब ये जनाब अरबी की ये इबारत, अरबी की वो इबारत, चलें जी ये भी शौक पूरा कर लें। मिर्जा साहब लिखते हैं वमा नानी बेज़ालिका मा हुआ मजहबुल हलूलियीन। इसका मतलब ये है, और ना मैं हलूलियों की तरह ये कहता हूं कि खुदा मुझ में हलूल कर आया। लो शाह जी, कर लिया मतलब ना है, लेकिन इसमें आपके मुंह पे एक और लग गया। हाँ जी, तर्जुमा तो पूछा था ना, तो ये साबित हो गया कि मिर्जा साहब तो यहाँ पे खुदाई का दावा कर ही नहीं रहे शाह साहब। हाँ जी, अब आप तो हो गए झूठे साबित। अल्हम्दुलिल्लाह, कहाँ से दौड़ोगे। लो जनाब नाजरीन, शाह साहब माशाल्लाह पूरी तरह अब ये कहते हैं ना चारों शाने चित हो चुके हैं। अब देख लो, ये इस कश्फ के ऊपर गुफ्तगू नहीं कर रहे, मौजू से हट चुके हैं ये शाह साहब। और ये अब जनाब कह रहे हैं मिर्जा साहब को याद कैसे आ गया, कैसे रह गया। और शाह जी, ये आपका मसला नहीं है ना ये मेरा मसला, इसलिए कि ये आज का मौजू है ही नहीं। आज का मौजू ये था और आज का मौजू ये है कि आपने ये साबित करना था कि मिर्जा साहब ने ये दावा किया कि मैं खुदा हूं, अल्लाह होने का दावा किया। ये हमारा मौजू नहीं है, मौजू से हट गए हैं शाह जी, आप हार चुके हैं।